من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اعتماد ٹی وی اور میں ہوں آپ کا دوست منظور احمد۔ دوستوں کی خدمت دے وچ حاضر ہوئے ہیں بھائی ملک محمد نواز بھائی دا نام ہے، لوکیشن ہے انہاں دی چک نمبر 613 گہبے شدمان کا چک، تحصیل تاندلیاں والا، ضلع فیصل آباد، تاندلیاں والا تو سائیوال گڑھ فتح شاہ روڈ۔ گڑھ فتح شاہ ایک چھوٹا جہا شہر ہے، شہر دے نال ہی 3 تو 4 کلومیٹر دے انہاں دا اپنا پنڈ ہے 613۔ ماشاءاللہ بھائی نواز دے ہر ہفتے دے وچ دو ویڈیو لگدی ہیں، ایک لگدی ہے بدھ دے دن دی اور ایک اتوار دے دن دی۔ پچھلی ویڈیو لگی سی بدھ دے دن دی، وہ دے وچ جانور جننے سن او جتھے جتھے سیل ہوئے اللہ پاک انہاں دے نصیب وچ کرے، انشاءاللہ بھائی نواز اپنے بقول 10 دن۔ اج دی ویڈیو دے جانور ٹوٹل سن بھائی نواز 6 جانور سن، جدے وچوں 4 جانور ساڈے معتبر، ساڈے عزیز، ساڈے بڑے ہی الحمدللہ قابل عزت، اس میں گرامی، اپنا انٹروڈکشن، اپنی رہائش، لوکیشن، سارا کچھ اپنے بقول ہی دسن گے، اور کچھ چھوٹا موٹا شاید ہو سکتا ہے غلط کمنٹ ساڈے بارے بھی کرن۔ اپنی تھوڑی جی انٹروڈکشن کروا دیں۔ جی، میرا نام ناصر ہے اور میرا بیسکلی تعلق کراچی سے ہے، میں رحیم یار خان میں آج کل شفٹ ہوا ہوں۔ جی، میری آدھی فیملی رحیم یار خان میں، اور وہاں پہ میں ایک چھوٹا سا ڈیری فارم اسٹارٹ کر رہا ہوں۔ جی، تو منظور بھائی جو ہیں اعتماد ٹی وی میں اس کام کے حوالے سے پچھلے کچھ 1.5 سال 1.5 سال سے ریسرچ کر رہا تھا ڈیری فارمنگ کے حوالے سے۔ تو جب ڈیری فارمنگ پہ ریسرچ شروع کی تو مختلف لوگوں کو چینل پہ چیک کیا جو کام کر رہے تھے بھینسوں کی خرید و فروخت کا۔ تو ایک آدھ دن میری نظر منظور بھائی پہ پڑی، اور اس کے بعد الحمدللہ میں ریگولر ان کے ولاگز جو ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ دیکھتا چلا آ رہا ہوں۔ بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں میں انہیں جانتا ہوں، لیکن آج جب میں پرچیز کے لیے رحیم یار خان سے بانڈنگ میں نکلا تو میرے ذہن میں صرف اور صرف ایک نام تھا، منظور احمد۔ اس کی وجہ میں نے نہیں جانتا تھا، لیکن جب میں نے سب کو کمپیئر کیا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ منظور بھائی بڑے فیئر ڈیل، ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ اپنے کسٹمرز کے لیے زیادہ بات کریں نہ کہ بیچنے والے کے لیے۔ آپ کا بھی بہت شکریہ، بہت مزہ آیا بھائی نواز، بہت مزہ آیا۔ 4 بھینسیں ہم نے بھائی نواز سے خریدی، بہت، اور 3 بھینسیں اس کے علاوہ مظہر علی بھائی سے ہم نے خریدی۔ ٹوٹل آج ہم نے 7 بھینسیں خریدی الحمدللہ، بہت اچھی، بہت اچھا وقت دیا منظور بھائی نے، بہت سپورٹ کی، بہت سپورٹ کی بھائی نواز نے، بہت سپورٹ کی بھائی مظہر نے بھی۔ بہت شکریہ آپ کا نواز بھائی۔ آپ کا نام؟ میرا نام طاہر معراج ہے، اور میں بھی ناصر بھائی کے ساتھ یہاں پرچیزنگ کے لیے آیا تھا، مطلب بہت مزہ آیا یہاں پہ۔ اور نواز بھائی کا بھی بہت بہت شکریہ، بہت کوآپریٹ کیا انہوں نے۔ السلام علیکم، میرا نام محمد ولید ہے، میں بھی بیسل کی رہنگی آرام سے ہوں، اور یہ میرے بڑے بھائی ہیں، یہ بھی میرے بڑے بھائی ہیں۔ ہم لوگ ان لوگوں کی محبتوں کے ساتھ ادھر آئے ہیں، ہمارا ان کے ساتھ اچھا تعلق ہے، اور بہت بہت مہربانی بھائی کی، انہوں نے ہمارے ساتھ اپنا ٹائم دیا، اور اس بھائی کی بہت بہت نوازش ہے جو انہوں نے ہمیں ٹائم دیا۔ اور بھائی سے ہم نے تقریباً 2-4 گھنٹوں میں 4 بھینسیں خرید لی ہیں، اور اس بھائی نے ہمیں آج 4 بھینسیں ادھر سے خرید کے دی ہیں، اور 3 بھینسیں ہمیں دوسری سائڈ سے خرید کے دی ہیں۔ سنبھالیا ہوا باقی انٹروڈکشن کروان دا یہ مقصد نہیں کہ اپنے آپ وڈا پن شو کر رہے ہیں، اللہ معاف کرے، ایسا کوئی ایشو نہیں۔ ایک بندہ رحیم یار خان بیسک تے کراچی تو انہوں نے سفر سٹارٹ کیا، بالکل کراچی تو سفر سٹارٹ کر کے آ رہے ہیں رحیم یار خان تو فیصل آباد، اے انہاں دا ایک بڑا وڈا پن ہے، انہاں دی محبت ہے، ساڈا کچھ بھی نہیں، نہ ہی اسی کوئی، اللہ معاف کرے، اس قابل ہے، اے تہاڈی محبت ہے، تسی اس قابل سانوں سمجھیا۔ اور امید کرنے ہیں انشاءاللہ پاکستان دے، پنجاب دے، دنیا دے کسے بھی کونے تو کوئی دوست آندا ہے نا، میری ذات دی کوشش یہی ہوگی کہ جتنا ہو سکے، جتنا کہ میرے کول ہو سکدا کہ میں عزت وی داں، مہمان نوازی جتنی ہو سکدی ہے، پنڈاں دے ماحول دے حساب نال، شاید انہاں دی فیسیلٹی دے حساب نال تے اسی نہیں کچھ کر سکے، او دے واسطے معذرت۔ باقی میں انشاءاللہ کوشش نال باج دوڑ نس کر کے جو جانور خرید کے دیتے ہیں گڈی دا ارینج کر کے دیتا ہے، اور انشاءاللہ انہیں تک چین سکون نہیں آئے گا جنہ تک انہاں دی امانت انہاں دے گھر تک نہیں پہنچ جائے گی۔ بہت شکریہ جی سر، تہاڈی محبت، بہت شکریہ۔ باقی انشاءاللہ تہاڈا جانور بھی دکھانے ہیں دوستاں نوں، تے جی باقی مزید کوئی دوستاں نوں اس چیز دا پتہ ہے کہ ہر ہفتے دے وچ جانوراں لئی ویڈیو اپنا کیمرہ لے، اے جی جانور ماشاءاللہ، اے ایک اے والی بھینس خریدی نا، اے اچھا دوسرا اے والی، اے دو، اچھا اے دو نکال کے، سوری
हर अपना बुद्ध की और हर इतवार की वीडियो लगती है। पिछली वीडियो दे जानवर दिखाए सन, सत्त दो जानवर खड़े ने, 90,000 रुपया तीन नसीब करे। रहीम यार खान का चारा खान गए जी, अल्लाह पाक इन्हां दे नसीब करे। दूसरे नंबर ते जी चुआई इन्हां ने खुद हुण अपने सामने करवाई है क्लियर, अल्लाह पाक इन्हां दे नसीब करे। दूसरे नंबर ते ऐ जी, तीसरे नंबर ते एक जी अपना ऐ मज खड़ी, उन्हें भी खड़ी कर दो जी अपना। चार दरवाजे वाले नहीं जान देंगे, कैमरा तुसी नु खड़ा करो। ऐ जी चार जानवर इन्होंने खरीदे, अल्लाह पाक इन्हों के नसीब करे, अल्लाह पाक खैर सलामत मंजिल मकसूद तक पहुँचाए। एक गाय ते दो मझा वो जड़िया खड़े और रावला कोट आजाद कश्मीर, रावला कोट आजाद कश्मीर तो दोस्त उन्होंने सुबह इंशाल्लाह खैर सलामत गाड़ी का अरेंज करके पहुँचाने। बाकी अज तारीख तीन सत्तवां महीना 2022 तीन जुलाई की वीडियो लग रही, इतवार के दिन की वीडियो लग रही। इंशाल्लाह नैक्सट टाइम बुध वाले दिन जानवर खैर सलामत पहुँचाएंगे और बुध की वीडियो लगेगी। बाकी सब दोस्तों का शुक्रिया, ठीक है सर, सावन का शुक्रिया, जजाक अल्लाह जी, अल्लाह हाफिज़।